अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं coverstory.pk और मैं हूं मोहम्मद आज़म। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे और खुशहाल होंगे। नाज़रीन, काबुल के अंदर जब मुजाहिदीन ने हुकूमत कायम की और फिर पंजशेर का मामला हो रहा था तो ईरान ने पाकिस्तान के ऊपर जो धावा बोला वो तो एक तरफ, रूस का रवैया तब्दील होना शुरू हो गया और रूस ने एक तो मुजाहिदीन की जो तकरीब हलफबरदारी थी उसमें आने से इनकार कर दिया, फिर ताजिकिस्तान के बॉर्डर पर अपनी फौजें लगा दी। लेकिन इस खित्ते के अंदर और ख़ास तौर पर अफगानिस्तान से रिलेटेड सिचुएशन इतनी तेज़ी से तब्दील होती है कि यू कांट इमेजिन कि ये फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन कितना ज़्यादा है। राइट नाउ एक मुलाकात तय पा गई है, शंघाई ताउन तंजीम का इजलास होने जा रहा है दुशांबे के अंदर और वहाँ पर मुलाकात होगी वज़ीर आज़म इमरान खान और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की। ये मुलाकात तो उस इजलास के अंदर होगी, लेकिन इस इजलास ने जो नुकसान भारत को और जो नुकसान ईरान को पहुंचाया है वो बड़ा अहम है। यहां तक कि ईरान अपने फैसले वापस लेने पर मजबूर हो गए। तमाम तर जो डिस्कशन है ये आज की जाएगी और साथ साथ अमेरिका जो है अब वो तालिबान के साथ लगता यूं है, यूं महसूस होता है कि बातचीत करना चाहता है, उनके साथ मामलात को सेटल डाउन करना चाहता है और ये तालिबान भी चाहते हैं। यहां तक कि अमेरिका ने इमदाद का ऐलान किया, उस इमदाद को किस तरह से तालिबान ने जो है वो उसको ठोकर मारी है और क्यों मारी है, ये तमाम तर चीज़ें डिस्कस करेंगे। और ख़ास तौर पर जो अफगानिस्तान के अंदर इस्लामी सज़ाओं का एक सिलसिला शुरू हुआ है वो क्या मामला है जिस पर पूरी दुनिया बात कर रही है और इनको जो है वो एक्सट्रीमिस्ट कहा जा रहा है, लेकिन ये मामला है क्या, ये तमाम तर सिचुएशन आपके सामने रखता हूँ। उससे पहले ज़रूरी है कि अगर आप करना चाहें तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं। नाज़रीन, हुआ ये कि अमेरिका के जो एंटोनी ब्लिंकन हैं जो कि वज़ीर ख़ारजा हैं, इन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि अच्छा हुआ ये कि जब ये कतर एयरवेज़ ने यहाँ जो बाकी अमेरिकी रह गए थे जिनकी तादाद तकरीबन 200 से ज़ायद बताई जाती है, 200 के लगभग बताई जाती है, इनको निकाला तो अमेरिका से ये बयान आया कि तालिबान जो है अब ये बड़े प्रोफेशनल हो गए हैं और ये काम करने वाले लोग हैं, तो इनके साथ हम जो है वो बैठ कर बातचीत कर सकते हैं। इसके बाद क्या कहते हैं जी, तालिबान इस वक्त अफगानिस्तान की हकीकी हुकूमत है। लुक हु इज सेइंग दैट, वजीर खारजा फॉरेन मिनिस्टर फॉर यूएस एंटोनी ब्लिंकन ये कह रहे हैं कि ये अफगानिस्तान की हकीकी हुकूमत है। इन्होंने पुरतशद्दुद बगावत के बगैर इक़्तिदार लिया है, बल्कि खाना जंगी में भी बालादस्ती हासिल की है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन ने यह प्रेस कॉन्फ्रेंस की और साथ ही ये कहा कि हम $65 मिलियन की इमदाद भिजवा रहे हैं अफगानिस्तान के अंदर। इन्होंने ऐलान किया, जापान ने ऐलान किया $200 मिलियन की इमदाद भिजवाने का। इस दीगर यूरोपीय ममालिक ने और अक़वाम मुत्तहिदा ने भी ऐलान किया कि हम यहाँ पर जो लोग हैं जो सतह जो गुर्बत की लकीर है उससे नीचे आते जा रहे हैं तो उनके लिए इमदाद भिजवा रहे हैं जब तक नई हुकूमत स्टैंड नहीं होती। इस पर बड़ा अहम जवाब दिया है ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने, इसका जवाब दिया है और आईना दिखा के उन्होंने शीशा दिखाया और उस शीशे के ऊपर ये लिखा था कि अमेरिका अफगानिस्तान के लिए $64 मिलियन की इमदाद की बजाय हमारे पैसे वापस करे। वो $10 बिलियन जो अमेरिका के रिजर्व बैंक्स में आईएमएफ के पास और वर्ल्ड बैंक के पास अफगानिस्तान का मौजूद है, वो कह रहे हैं भाईजान अगर आपको हमसे इतनी मोहब्बत है, अगर आप यहाँ पर लोगों का इतना ख्याल रखना चाहते हैं, लोगों की आपको इतनी परवाह है, तो हमारे पैसे हमें वापस करें। $10 बिलियन वो है और फिर जो है वो जनाब 22 टन सोना। और साथ उन्होंने कहा कि हम वो लोग नहीं हैं जो आपकी टगे टोकरी इमदाद लेकर खुश हो जाएंगे 64 मिलियन की, हम वो लोग नहीं हैं जो जिसके बारे में सदर अशरफ गनी के बारे में बताया गया जी $169 मिलियन वो साथ भागते हुए ले गए। को $10 मिलियन जो है वो भगौड़े के पास थे, ये अमरुल्लाह साले के पास $6.5 मिलियन, सारी वीडियो में आपको दिखा चुका हूं। इन्होंने कहा है जनाब कि अशरफ गनी $169 मिलियन अफगानिस्तान से फरार होते हुए ले गए, $6.5 मिलियन नकद और फिर सोने की जो ईंटें थी वो अमरुल्लाह साले अपने साथ ले गए। तो ये वो लोग थे जो अमेरिका के टुकड़ों पर पलते थे और इनको आपके $64 मिलियन की जरूरत होगी, हमें तो वो पैसे वापस करें जो हमारे अफगानियों के पैसे हैं और हमारे पैसे वर्ल्ड बैंक में पड़े हुए हैं जो हम लोग ट्रेड कर रहे थे पूरी दुनिया के साथ, तो लिहाजा हमें वो पैसे वापस किए जाएं। हम इन लोगों की तरह आपकी इस इमदाद पर नहीं चुप बैठेंगे। अच्छा, आगे बढ़िए। एक तो ये मामला हो गया। दूसरा, रूस का क्या हुआ जनाब? हुआ ये कि जो मैंने आपको बताया था कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा भारत भाग के जा रहे हैं मुलाकात करने के लिए कि हमारी जो हमारा जो है ना वो तालिबान का मामला डिस्कस करना है और साथ अमेरिका से मुलाकात करनी है। बैक द स्टेज और इन द मीन टाइम हुआ ये
کہ دوشنبے کا جو اجلاس آ رہا ہے شنگھائی تعاون تنظیم کا، جس کے تحت ہونے والی جو اکتوبر میں ہو رہی ہیں ملٹری ایکسرسائزز، وہ پاکستان میں ہو رہی ہیں، کے پی کے علاقے میں آپ کو بتا چکا ہوا ہوں. تو وہ پاکستان اور وزیر اعظم عمران خان اس اجلاس میں خبر یہ ہے کہ شرکت کریں گے. اور ادھر سے جو یہ خبر آپ دیکھیے کہ روسی پریزیڈنٹ جو ہیں ولادیمیر پیوٹن، انہوں نے بھی فیصلہ کیا ہے کہ یہ بھی اس اجلاس میں شرکت کریں گے. لہذا ممکن یہ ہے کہ اس اجلاس میں ان دونوں کی ملاقات ہوگی. جب آپ دونوں ڈاٹس کنیکٹ کیجئے، ایک طرف عمران خان اور پیوٹن کی ملاقات ہو رہی ہے، دوسری جانب ایرانی وزیر خارجہ جو ہے وہ مودی سے ملنے گئے ہیں. تو ایران کو سمجھ آیا کہ نہیں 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 بھائی، یہ تو ہم غلط ٹریک پر جا رہے تھے. فوراً ایرانی وزیر خارجہ کا یہ جو تہران ٹائمز کا ٹویٹ سامنے آ چکا ہے، آپ ساتھ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ انہوں نے یہ کہا کہ ہم فی الحال اس دورے کو ڈیلے کر رہے ہیں. اور ڈیلے کرنے کی ریزن صرف ایک ہے کہ پورے خطے کے اندر جہاں پر دو بڑی پاور جن کا افغانستان کے اندر رول ہے وہ آپس میں مل رہی ہیں، تو ایران مکمل طور پر جو رول آؤٹ ہو جائے گا. بھارت تو پہلے ہی رول آؤٹ ہے نا، بھارت کا کوئی کردار نہیں ہے. لیکن بھارت جو ہے وہ یہاں پر جو کہ ڈی اسٹیبلائزیشن پھیلانا چاہتا ہے، تو ایران نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم ابھی نہیں ملیں گے بلکہ اس اجلاس میں شرکت کریں گے. اور بھارت ورچولی اس اجلاس میں شرکت ہوگا، وہ براہ راست آئے گا بھی نہیں. تو جناب یہ اہم ڈیولپمنٹ ہوئی. اور اس کے بعد پھر روس نے جو ہے وہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ اس اجلاس میں آئے گا اور سائیڈ لائن پر وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کا بھی امکان ہے. تو یہ ایک بڑی اہم چیز تھی جو حالات چینج ہوئے. میں آپ کو بتایا کہ یہاں پر حالات بہت تیزی سے تبدیل ہو رہے ہیں. اچھا آگے ایک چیز بڑی اہم وہ دیکھیے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے نا، وہ جب سے کابل کے اندر امارات اسلامیہ کی حکومت بنی تو جو بائیڈن پر بڑی تنقید کر رہے تھے اور ساتھ ساتھ طالبان پر تو کر ہی رہے تھے. آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے تو معاہدہ کیا تھا فروری 2020 میں یہاں سے امریکہ کے نکلنے کا، اور ڈیڈ لائن تھی 31 مئی تک. وہ ڈیڈ لائن بڑی ستمبر تک گئی، تو پھر اس پر تنقید کی اور مسلسل ان کی پالیسیز کو جو ہے وہ یہاں تک کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے صدر جو بائیڈن سے استعفیٰ تک مانگ لیا. اب ایک تقریر کے دوران، جس کی ویڈیو کے ساتھ دیکھ سکتے ہیں کہ اجلاس میں انہوں نے یہ کہا، اب جب وہ ویڈیو سامنے آئی نا جس میں خواتین نے برقع پہنا تھا اور نقاب کیا ہوا تھا، تو انہوں نے یہ کہا کہ میں یہ چاہتا تھا کہ خواتین نقاب نہ پہنے. لیکن جب وہ خواتین خود یہ کہتی ہیں کہ ہم گزشتہ کئی ہزار سال سے ہمارا یہ کلچر ہے، یہ ہمارے جسموں کے ساتھ رچا بسا ہے اور ہم اپنی ویلیوز کو لے کر چلنا چاہتے ہیں، تو پھر دنیا کو اس سے مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. اب یہ ایک وہ شخص کہہ رہا ہے ڈونلڈ ٹرمپ، جس کے متعلق کہا جاتا ہے کہ شاید یہ زیادہ سوچ کر بات نہیں کرتے ہیں. تو اس سے پیغام پوری دنیا کو دینے کا یہ مقصد ہے کہ آپ اس بحث سے باہر نکل جائیے کہ افغانستان کے اندر خواتین کیا پہن رہی ہیں. موو آن کر کے بحث یہ ہونی چاہیے کہ اب اس خطے کو ہم نے اٹھانا کیسے ہے، اگر آپ واقعی یہاں پر لوگوں کی ہیلپ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں. ورنہ اگر جو کچھ آپ کرتے آئے ہیں گزشتہ 20-40 سال میں، تو وہ پھر آپ کرتے رہیں. وہ جو پہلے آپ کا حال ہوا وہ بھی دنیا نے دیکھ لیا. اور مزید بھی یہ تو ایک نان فیکٹ ہے کہ افغانستان از دا گریو یارڈ آف دا انٹائر ورلڈ سپر پاورز. روس یہاں پر ذلیل ہوا، امریکہ یہاں پر ہوا، برطانیہ یہاں پر ذلیل ہوا. تو یہ ایک بڑی اہم چیز جو ہے سو ہے. ایک شخص جو کہ اب جو اسلامی سزاؤں کی میں نے آپ سے بات کرنی تھی، اسلام کے اندر جو ہے نا وہ شراب کا کانسیپٹ نہیں ہے، اس میں بڑی سخت سزا ہے. طالبان کے اوپر تنقید یہ کی جا رہی ہے کہ جناب انہوں نے بڑی سخت سزائیں دینا شروع کر دی ہیں جو کہ اگینسٹ دا ہیومینٹی لاز اور ہیومینٹی رائٹس ہیں. اب بات یہ ہے، میں جس طرح پہلے بات کر رہا تھا کہ یہ جو اسلامی حکومت بنانے جا رہے ہیں وہاں شراب خانوں کی اجازت نہیں ہے. ایک تو طالبان نے یہ کیا ہے کہ انہوں نے شراب خانوں کو جلا دیا ہے. دوسرا انہوں نے ایک بہت بڑی کھیپ پکڑی ہے ربانی کے گھر سے. وزیر خارجہ صلاح الدین ربانی جو کہ افغانستان کے وزیر خارجہ تھے اشرف غنی کے ساتھ، ان کے گھر سے ایک بہت بڑا شراب خانہ پکڑا ہے جو اشرف غنی کے محل میں بھی تھا، امر اللہ صالح کے گھر میں بھی تھا. ویڈیو سامنے آئی ہے ربانی کے گھر سے. اور ربانی یاد رہے کہ یہ جہادی لیڈر اور افغان صدر یہ رہے ہیں 92 سے 2001 تک. برہان الدین ربانی 96 میں یہ پھر ملک چھوڑ کر بھاگ گئے تھے جب مجاہدین کی حکومت آئی. 2001 میں واپس آئے، ان کے گھر پر حملہ ہوا اینڈ ہی ڈائیڈ. تو یہ ان کے بیٹے ہیں صلاح الدین ربانی اور ان کے گھر سے شراب پکڑی گئی ہے. تو آپ اب یہ دیکھیے کہ یہاں پر اسلامی سزاؤں کا جو معاملہ ہے وہ شروع ہو چکا ہے. وہ سزائیں جب چور چوری کرے تو ہاتھ کاٹ دیا جائے، ایک بچے کے ساتھ زیادتی ہوئی تو اس کے 2 مجرموں کو جو ہے وہ چوک میں لٹکا دیا گیا. تو یہاں پر اس طرح جو ہے وہ اسلامی سزائیں بھی اب شروع کی جا چکی ہیں. یہ افغانستان کی اب تک کی اہم اور بدلتی اور تبدیل ہوتی صورتحال تھی جس سے آپ کو آگاہ کرنا بہت ضروری تھا. چینل کا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.